السلام علیکم، سن رائز فینسی برڈز کی طرف سے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ امید ہے کہ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست میاں شاہ۔ بڑھتی ہوئی اموات کی سب سے بڑی وجہ جگر کی گرمی ہے۔ جگر کی گرمی کی وجہ سے، جگر کے پھٹ جانے کی وجہ سے برڈز میں اموات کی تعداد بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جگر کی گرمی کی وجہ سے وہ سوکرے کی بیماری کی طرف چلے جاتے ہیں، جو آہستہ آہستہ برڈز کو موت کے منہ میں لے جاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں ایسی کون سی چیزوں کا استعمال کروانا چاہیے جس سے برڈ جو ہے وہ صحت مند اور تندرست رہے؟ اس کے لیے آپ گھریلو پیمانے پہ بھی آپ کو تین چیزوں کا استعمال بتاؤں گا، اور اس کے علاوہ میڈیسن کا ایک سیرپ بتاؤں گا جو کہ گرمیوں میں اپنے برڈس کو استعمال لازمی کروائیں۔ اس کے استعمال سے آپ کا برڈ جو ہے وہ صحت مند اور تندرست رہے۔ سب سے پہلے پودینہ، پیاز، ایک آپ نے پیاز لے لینا ہے، ایک جو ہے وہ لہسن کا جو سا ہوتا ہے گٹی وہ لے لینی ہے، اور ہاف جو سی ہے وہ گٹھی جو سی پودینے کی لے لینی ہے۔ ان تینوں چیزوں کو پانی میں، ایک لیٹر پانی میں ڈال کے اچھے طریقے سے گرائنڈ کر لیں۔ گرائنڈ کرنے کے بعد یہ آپ اپنے پاس محفوظ کر لیں، اور روزانہ کی بنیاد پہ اس میں سے آپ 4 cc جو سا ہے وہ نکالیں پانی، تو پانی پلاتے ہیں اس برتن میں 4 cc جو سا ہے وہ ڈال دیں۔ اس کے استعمال سے آپ کے برڈس میں جگر کی گرمی نہیں ہوگی، اور برڈس جو سا ہے وہ صحت مند اور تندرست رہے گا۔ اس کے علاوہ جیٹی پار سیرپ ہے، جیٹی پار سیرپ جو ہے یہ 1 cc صبح شام اپنے برڈس کو پلائیں۔ انشاءاللہ ان چیزوں کے استعمال سے جگر کی گرمی نہیں ہوگی۔ اگر جگر کی گرمی نہیں ہوگی تو آپ کا برڈس جو ہے وہ صحت مند اور تندرست رہے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے دوست میاں شاہد کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے برڈس کا خیال رکھیں، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔